اسلام دلوں میں کبھی نفرت پیدا نہیں کرتا، جنگ کا اعلان ہم تب تک نہیں کرتے جب تک قرآن ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتا۔ بندوق کی گولی اور میاں بھائی کی بولی جب چلتی ہے نا تو دشمن ڈرتا بعد میں ہے اور مرتا پہلے، سمجھے گیا؟ جنگل میں شیر سے اور شہر میں میاں بھائی سے ڈر کے رہنے کا، شیر تو صرف پھاڑ دیتا ہے اور میاں بھائی تو زندہ جگہ پہ ہی جگاڑ دیتا ہے، سمجھ میں آئے نا؟ کبھی انگلی مت اٹھانا، بازو توڑ کے رکھ دیں گے۔ غلطی سے جو للکاریں گا تو گاڑ کے رکھ دیں گے۔ سر پہ باندھ کے نکلے ہیں کفن، دشمن کو کر دیں گے دفن۔ خون میں ہے وطن پرستی، بازوؤں میں ہے پورا دم۔ ہم خطروں کے ہیں کھلاڑی، بندے ہیں سچے رب کے۔ غلطی سے جو انگلی کریں گا تو گاڑ کے رکھ دیں گے، سمجھے گیا نہیں؟